طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. اس کا ترجمہ کریں، آپ بولیے کریں، کرتے ہیں ترجمہ بھی اس کا منظم ہی جناب حالی کے الفاظ میں. نبی رحمت لقب پانے والا مراد غریبوں کی بر لانے والا، وہ نبیوں رحمت لقب پانے والا مراد غریبوں کی بر لانے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا.